नाने उर्दू न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें। बेल आइकन को क्लिक करने से होगा ये कि आपको लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहती है। भारत हॉस्पिटल का मकसद आपकी सेहत, मल्टी स्पेशलिटी और नर्सिंग होम चौबत में कहाँ मिलेगा? भारत मेडिकल पर मिलेगा। भारत मेडिकल पर सब मिलता है। हमारे यहाँ मुख्तलिफ कंपनियों के इलेक्ट्रॉनिक्स और प्लास्टिक के तमाम सामान और फर्नीचर दस्तियाब है। एक मरतबा तशरीफ लाकर खिदमत का मौका दे। प्रोपराइटर हाफिज मदरुल्लाह बेग, अदर बेग, अल बरकात होम अप्लायंसेस, फर्नीचर एंड इलेक्ट्रॉनिक्स, टायरबोर्ड, दिगलू नाका, नांदेड़। अब तो ये है कि खातिर है तुम्हारी सारी। क्या बात है, सुभान अल्लाह। अब तो ये है कि खातिर है तुम्हारी सारी। अच्छे उनके हैं तो कहे बुरे किसके हैं? अच्छे उनके हैं तो कहे बुरे किसको है? बुरे किसके हैं? अपनी उम्मत मोहम्मद को प्यारी सारी। क्या बात है, सुभान। अपनी उम्मत मोहम्मद को प्यारी सारी। इश्क मोहब्बत के साथ बावाज़े बुलंद, मुझे अंदाजा है कि नारे लगा के आप लोग थक गए होंगे। इसको मोहब्बत के साथ बावाज़े बुलंद एक बार दुरूद पाक का नजराना पेश फरमाएं। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है कि परवरदिगार आलम ने नांदेड़ के ये गुजूर सुन्नी मुसलमानों को, ये आशिकान मुस्तफ़ा, आशिकान अहले बैत को ये जिम्मेदारी दी कि सरज़मीन नांदेड़ पर मेरे महबूब का जिक्र करे। और ये जिक्र के सदक़े में परवरदिगार से हम तवक्को उम्मीद रखते हैं कि मौला इस जिक्र पाक के सदक़े हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा दे। काबिल मुबारकबाद है ये नौजवान जो इश्क मोहब्बत का मुज़ाहरा किया है। नहीं है। और हकीकत ये है कि अहले सुन्नत व जमात का जो औलिया अल्लाह का मज़हब है, जो दीन उनको वलियों से मिला, और दीन लेने में हम कोई मौलवियों के मोहताज नहीं है। बेशक बेशक। दीन हमको औलिया के हाथों से मिला है, और वो औलिया के हाथों से मिला है जिनके पास नफरतें नहीं है, सिर्फ मोहब्बतें हैं। औलिया का मिशन मोहब्बतें तकसीम करना है। औलिया अल्लाह में और मौलवियों में ये फर्क है कि यूं समझो आसान ज़बान में कि डॉक्टर की जंग मरीज से नहीं मरज से होती है। हकीम की लड़ाई मर्ज से होती है, मरीज से नहीं होती है। तो मौलवियों के तरीके में, आरिफीन के तरीके में फर्क ये है कि मौलवियों को कुफ्र से काफिरों से नफरत है, अल्लाह वालों को कुफ्र से नफरत है। क्या बात है। इनकी जंग मरीजों से नहीं है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पाक के जो नमूने आपको मिलते हैं, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो किरदार मिलता है कि हर वक्त मेरे नबी तलवार नहीं चलाते थे। बेशक बेशक। वरना तो ये ईसाई और यहूदियों का इल्जाम सही साबित हो जाएगा कि इस्लाम तलवार के जोर से फैला। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी पाक में, सीरत पाक में आपको ये नमूना मिलेगा कि जिस वक्त तलवार चलाने की जरूरत है तलवार चलाते थे, और जिस वक्त मोहब्बत के इजहार की जरूरत है मोहब्बत भी फरमाते थे। जिन मुशरिकीन से, जो यहूद व नसारा से मेरे मुस्तफ़ा ने जंग की है, वो मेरे नबी से जब मिलने आए तो हुजूर उनका इस्तकबाल भी फरमाए, उनको बिठा के गुफ्तगू भी करे हैं। और मस्जिद नबवी जाने वाले जो हाजी हैं वो जानते हैं कि वहाँ सुतून उफूद है, एक पिल्लर है, खंबा है, उसका नाम है सुतून उफूद।
वहाँ डेलीगेशन से हुजूर मिलते थे, जो डेलीगेशन आते थे, जो वफूद आते थे, मेरे आका उनसे मिलते थे। और आने वालों में जाहिर है कि डेलीगेशन जो आते थे वो कोई मुसलमानों के तो नहीं आते थे, मुसलमान तो 5 वक्त मस्जिद में हाजिर ही रहते थे मेरे आका के साथ, मेरे नबी के साथ नमाज ही पढ़ते थे। लेकिन आने वालों में यहूद होते थे, आने वालों में ईसाई होते थे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनके लिए इस्तकबाल भी फरमाते, उनको बिठाते और उनसे गुफ्तगू भी करते। लेकिन ये अमल दर पे आने वालों का है। क्या जब मिलने आते तो उनसे मेरे आका दिलजोई फरमाते, उनकी तसल्ली करते और उनके सवालात के जवाबात अता फरमाते। लेकिन जब हक का मुजाहरा आता तो जिहाद में उन्हीं की गर्दनें उड़वाते जिनसे मस्जिद में मुलाकात किए थे। तो मुलाकात करना और है, इलाहे कलिमतुल हक के लिए जिहाद करना और है। तो 24 घंटे मेरे आका सिर्फ तलवार लेके नहीं बैठे रहते थे, मेरे नबी ने मोहब्बतों से इस्लाम फैलाया है। ये दीन मोहब्बतों से फैला है। अब एक है उसवे सहाबा, एक है सहाबा का अमल, सहाबा की सीरत, जिसका जोर आज के जमाने में सब देते हैं कि सहाबा की सीरत पे अमल करना चाहिए, सहाबा की सीरत पे। अहले सुन्नत वल जमात औलिया अल्लाह ने जो आपके सामने थ्योरी पेश की वो ये है कि उसवे अहले बैत पे अमल करो, अहले बैत के तरीके पे और सहाबा के उसवा पे अमल करो। सहाबा के उसवा में सिर्फ सीरत मिलेगी। क्या बात है, क्या बात है। सहाबा की जिंदगी में नबी की सीरत मिलेगी और अहले बैत के पास सीरत भी मिलेगी, सूरत भी मिलेगी। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हक है। अहले बैत के बाद नबी की सीरत भी है और नबी की सूरत भी है। वहां सीरत है या सीरत और सूरत है। तो मेरे दोस्तों, आरिफीन का जो मजहब है वो किताब से ताल्लुक नहीं रखता है। किताब पढ़ते जरूर है, लेकिन इनके मजहब की अकीदे की बुनियाद इश्क पर है। किताब कुछ और कहती है, इश्क और कुछ कहता है। और सहाबा के अकीदे में एक तो सीरत है और एक है सहाबा का अकीदा। सहाबा के अकीदे में सरकार की सुन्नतों पर अमल करना भी मिलता है और सहाबा के अकीदे में इश्क गालिब मिलता है। और जब इश्क की आवाज पर वो अमल करते थे तो ये नहीं देखते थे कि फरमाने रसूल क्या है, इरशाद रसूल क्या है, कुरान क्या कह रहा है, किताब क्या कह रही है, हुजूर के मंशा क्या है। बहुत सारी ऐसी बातें हैं कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने सहाबा को मना फरमाया, मैं जब आऊं तो उठ के मत खड़े रहना। मैं जब आऊं तो ये अजमियों की तरह मेरे एहतराम में उठ के खड़े नहीं रहना। लेकिन हदीस शरीफ में ये हुक्म तो मिलता है कि मेरे लिए उठ के खड़े नहीं रहना, मगर ये भी अमल मिलता है कि किसी सहाबी ने इस हुक्म की तामील नहीं की। क्या बात है, क्या बात है। किसी सहाबी ने नबी के इस हुक्म की तामील नहीं की। मेरे आका जब हुजरे से निकलते थे मस्जिद नबवी में अज़ान से पहले तो सहाबा सफों में बैठे रहते थे, सब बांधे बैठे रहते थे। जैसे ही पर्दा हटा सब के सब खड़े हो जाते थे, सब के सब खड़े हो जाते थे। अल्लाह के रसूल ने लिखा कि ये मेरे आशिकीन मेरी बात को नहीं मान रहे हैं। सरदनिश नहीं की, ताजीब नहीं की, डांटा नहीं, बल्कि हुजूर ने अपना मामूल बदल दिया। पहले अकामत अल्लाह अकबर से पहले बरामद होते थे, अब उसके बाद हुजूर ने ये अमल बनाया कि जब मुअज्जिन अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये जब पढ़ता था तो सारे सहाबा इधर ही देखते रहते थे। अब हुजूर बरामद होंगे, जैसे ही मुअज्जिन ने कहा क़द क़ामतिस सलाह,
क़ामती सलाह, पर्दा हटता था मेरे आका बरामद होते थे, पर्दा हटता था मेरे नबी बरामद हो तशरीफ लाते थे, और क़ामती सलाह के ऊपर सारे सहाबा उठ के खड़े हो जाते थे। आज हमारा जो मामूल है, अहले सुन्नत व जमात पे अकामत में बैठे रहते हैं। अब वो सहाबा का इश्क था जो नबी के क़ामती सलाह पे खड़े हो जाते थे। अब हम तो देख नहीं रहे हैं, मगर तसव्वुर में दिल की आंखों से देखते हैं कि मुस्तफा तशरीफ ला रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक है नमाज, एक है इश्क की नमाज। तो आशिकों का मजहब अलग होता है, इश्क की पुकार अलग होती है, और ये आशिकी है, ये इश्क मोहब्बत ही है कि इस सर्दी में आप हजरात जो आके बैठे हैं, और हमको ये तवक्को है कि इस सर्दी में तो बैठ गए हैं, मैदान महशर की गर्मी से बच जाएंगे, वहाँ की गर्मी से बच जाएंगे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में इतना तो अर्ज करेंगे कि या रसूल अल्लाह, मैदान महशर की गर्मी से बचा लीजिए कि आपके जिक्र में हमने सर्दी में वक्त गुजारा है। आज आपका हमारा ये बैठना हमारी मग़फ़िरत के लिए काफी हो जाएगा। मुझे नहीं मालूम अली पैजा साहब क्या तकरीर करे, क्या दुआदार, कुछ दूर दूर से आवाज आ रही थी, तकरीर की आवाज कम आ रही थी, नारों की ज्यादा आ रही थी। तो ये पब्लिक के नारे में अलीम सौदागर साहब के घर में बैठ के सुन रहा था, तो मैं समझ रहा था कि मजमा जमा है और आशिकों का इज्तिमाम है। थोड़ी देर आप हज़रात के सामने मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत पाक के चंद मारूज़ात, हुजूर की सीरत के मुक़द्दस किरदार की चंद बातें आपके सामने अर्ज करूंगा। मेरे दोस्तों, अल्लाह रब तबारक व तआला जल्ला मजदहू इरशाद फरमाता है कि लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए नबी की जिंदगी, सीरत पाक, उसवे हसना बेहतरीन एक नमूने अमल है। आपको अपने आप को नबी पाक की सीरत पे ढालना है, हुजूर पाक अलैहिस्सलाम के किरदार को, हुजूर की सुन्नतों को सामने रखना है। लेकिन अगर यही सुन्नत पे अमल आप इश्क व मोहब्बत में करेंगे तो ये आपकी नजात का जरिया बनेगा। लेकिन अगर आपने ये समझ लिया कि सिर्फ सुन्नतों पे अमल करना ही नजात का जरिया है, उसमें इश्क की जरूरत नहीं है, तो मेरे दोस्तों बहुत सारे सलफी भी सुन्नतों पे अमल कर रहे हैं। पाकिस्तान की बप्पा जमात सुन्नतों पे अमल करवा रही है, तो ये तो 70 साल से तबलीगी जमात भी यही कर रहे हैं, तबलीगी जमात भी यही कर रहे हैं, सुन्नतों पे अमल करवा रहे हैं, लोगों की जिंदगी में सुधार ला रहे हैं, दाढ़ियां छुड़ा रहे हैं, तो ये भी कर रहे हैं। फर्क ये है, इन सलाम छुड़ा के करा रहे हैं, तो सलाम पढ़ा के करा रहे हैं। मिशन तो दोनों का एक ही है। तो मेरे दोस्तों, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सीरत पाक पे अमल अगर इश्क व मोहब्बत के साथ करेंगे तो उसमें सहाबा में सबसे पहले शर्त है अकीदे सहाबा। हमको सहाबा के अकीदे पे अमल करना चाहिए। और जैसे ही मीलाद नबी का जलसा मनाना शुरू होता है तो एक जमाने तक सलफी, वहाबी, देवबंदी इन जलसों की मुखालिफत करते थे, लेकिन अहले सुन्नत वल जमात के जलसे जगह जगह मीलादुन नबी के हो रहे हैं। तो इन लोगों ने भी सोचा कि भाई क्यों हम भी जलसे ना करें रबीउल अव्वल के महीने में। अब रबीउल अव्वल शरीफ का महीना जैसे ही आया, उधर से बदअकीदा जमातों ने सीरतुन नबी के जलसे रखना शुरू किया। आपके जलसे होते हैं मीलादुन नबी, क्या होते हैं, और उधर होते हैं सीरतुन नबी। अब सीरतुन नबी में मीलादुन नबी में बड़ा फर्क है। जलसे उधर भी हो रहे हैं, जलसे इधर भी हो रहे हैं, जलसे सीरतुन नबी के नाम पे भी हो रहे हैं मस्जिदों में, और जलसे मीलादुन नबी। तो मीलादुन नबी और सीरतुन नबी में ये फर्क है कि ये भी अहले सुन्नत वल जमात की खुसूसी पहचान है
کسی بھی فرقے میں میلاد کا تصور نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. 72 فرقے ہیں, 72 فرقوں میں میلاد النبی نام کی کوئی چیز نہیں ہے, ان کے پاس کوئی عمل نہیں ہے. اور یہ میلاد النبی اہل سنت والجماعت کی پہچان ہے. کیا بات, سبحان اللہ. سوائے ہمارے میلاد النبی کا جلسہ کہیں ہوتا ہی نہیں ہے. اب 12 ربیع الاول شریف آئی, ادھر سے خارجی بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ 12 کو کیا ہوا, بولے نبی کی ولادت کا دن ہے. تو 12 ربیع الاول شریف کو نبی پیدا ہوئے ہیں, اب پیدا ہوئے. یہ ہر سال میلاد النبی کا جلسہ آپ لوگ کرتے ہیں, جلوس نکالتے ہیں, جشن کرتے ہیں. بھائی نبی تو ایک بار پیدا ہوئے, وہ 12 ربیع الاول نبی ایک پاک کی ساتھ ایک بار ہوا تھا کہ حضور ایک بار پیدا ہوئے, تو ہر سال جشن کیوں مناتے ہیں آپ؟ ہر سال تو نبی پیدا نہیں ہو رہے ہیں. یہاں سے سنی کمزور عقیدے کے لوگ بولتے بھائی بات تو لاجیکلی صحیح ہے, رسول اللہ تو ایک ہی دن پیدا ہوئے, اور یہ ہے آئے دن میلاد النبی کا جلسہ کرتے ہیں, 12 کو جشن مناتے ہیں, لنگر چلاتے ہیں, روشنی کرتے ہیں. یہ 12 کا اہتمام کیوں کرتے ہیں؟ نبی تو ایک بار پیدا ہوئے. تو میں نے کہا کہ یہ بتا قرآن کب نازل ہوا؟ قرآن کب نازل ہوا؟ قرآن خود سے خود پوچھو کب نازل ہوا. جواب میں اگر آپ کو مشکل ہو رہی ہے تو اللہ سے پوچھو. قرآن پاک میں ہے کہ اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ, کہ بے شک ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. بے شک قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا, جس کو ہم شب قدر کہتے ہیں. کب نازل ہوا قرآن؟ بولیے شب قدر میں. یہ گزشتہ سال جو شب قدر ہے اس میں نازل ہوا. کیا بات, واہ کیا بات ہے, واہ کیا کہنے, کیا بھائی بات. 10 سال پہلے جو شب قدر تھی اس میں نازل ہوا. اور یہ بھی عجیب بات ہے, جو دن منانے کی مخالفت کرتے ہیں رات مناتے ہیں. کیا بات ہے, واہ واہ کیا بات. ہر سلفی ہر وہابی کے پاس دن منانا حرام ہے, مگر رات تو وہ بھی مناتے ہیں. بے شک بے شک. فرق یہ ہے کہ ہم صاحب قرآن کا دن مناتے ہیں. اب وہ قرآن آنے والی رات. تو میں ان وہابیوں سے پوچھا بھائی آپ یہ جو شب قدر میں جاگتے ہیں, باز کرواتے ہیں, کیا قرآن نازل ہو رہا ہے؟ کیا بات ہے, واہ قرآن نازل ہو رہا ہے. تو بولے نہیں. تو پھر یہ ہر سال کیوں جاگتے ہیں آپ؟ ہر سال شب قدر کا اہتمام کیوں کرتے ہیں آپ؟ تو بولے مولانا یہ رات قرآن نازل ہوا, کب ہوا؟ کیا بات ہے, واہ 10-20 سال, 100 سال, 200 سال, 500 سال. بولے نہیں. پھر کب ہوا؟ تو بولے 1400 سال پہلے. 1400 سال پہلے جب نبی پر قرآن نازل ہوا وہ شب قدر تھی, وہ رات شب قدر تھی. تو بولا وہ رات افضل ہونا چاہیے 1000 مہینے سے جس رات قرآن نازل ہوا. قاعدہ ہے کہ جس رات قرآن نازل ہوا وہی رات افضل ہونا چاہیے. بے شک. تو یہ ہر سال کیوں جاگتے ہیں آپ؟ ہر سال کیوں جاگتے ہیں؟ تو ہم کو کسی سلفی نے جواب دیا مولانا آپ بات سمجھے نہیں, یہ رات کو تعلق ہے اس رات سے. کیا بات ہے, واہ واہ اس رات کو تعلق ہے اس رات سے, اور جب کبھی قیامت تک یہ رات آئے گی 1000 مہینوں سے افضل ہو جائے گی. بھلا یہ تو ہمارے عقیدے کی بات کر رہا ہے. تو کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ہمارے عقیدے کی بات کر رہا ہے. ہر سال قرآن نازل نہیں ہوتا, اس رات کا تعلق اس رات سے ہے. تو ہر سال نبی پیدا نہیں ہوتے, اس 12ویں کا تعلق اس 12 سے ہے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد. تو اس سے پتا چلا کہ 12ویں ربیع الاول کو اللہ کے نبی کی ولادت ہے, برکتوں کا اعادہ ہوگا. ایک ہے قرآن کا آنا اور ایک ہے صاحب قرآن کا آنا. سبحان اللہ. ابھی نقل کے اندر سے پوچھو, نبی نہیں آتے تو تم کو قرآن دیوبند سے ملتا. کیا بات ہے, واہ واہ
क्या बात है, क्या बात। अगर नबी नहीं आते तो कोई अमीर जमात तुमको कुरान देता, क्या कह रहे अगर नबी नहीं आते तो कोई सलफी के घर से तुमको कुरान मिलता। नबी आए थे तो कुरान आया। बेशक बेशक। असल दिन है नबी के आने का, और सारी बरकतें इसी दिन के सदक़े में है। बेशक। नबी की विलादत के दिन के सदक़े में सारी बरकतें हैं। अल्लाह रब तबारक व तआला जब अपने महबूब को दुनिया में भेजना चाहा, ये जिक्र रसूल के लिए तो सब सजाए ना भाई। बेशक बेशक। अल्हम्दुलिल्लाह ये नौजवाना ने नादेड़ वाबस्तगान सिलसिले कादरिया और उनके हमनवा दोस्तों ने ये सब सजाया, ये रोशनी लगाई, ये स्टेज सजाया, बड़ा एहतमाम किया ना भाई। काहे के लिए? बोले अली पाशा साहेब आ रहे, काजम पाशा का वाद होने वाला है। मकसद तो जिक्र रसूल ही है ना भाई। अच्छा, मैं जब वाज करके चले जाऊंगा तो ये सब रहेगा? मैं जब वाज करके चले जाऊंगा तो ये कुछ भी नहीं रहेगा। स्टेज भी उठा देंगे, रोशनियां भी बंद कर देंगे, फर्श भी उठा देंगे, कुर्सियां भी उठा देंगे। अब अगर कोई खड़े रह के अकल का पैदल पूछे, भाई लाउडस्पीकर क्यों बंद कर रहे हैं, स्टेज क्यों उठा रहे हैं, कुर्सियां क्यों उठा रहे, तो नौजवान खड़े रह गए, कहा भाई जिनके लिए बिछाए थे वो आके चले गए, जिनका एहतमाम करे थे उनके आने के लिए करे थे, जिक्रवाद होने वाला है। जब हजरत चले गए तो कितना खत्म हो गया। तो कायदा ये है कि कोई आके जब चला जाता है तो वो चीजें भी सब उठा दी जाती हैं, खत्म कर दी जाती हैं। मकसद खत्म, फर्श खत्म, रोशनी खत्म। जब अल्लाह रब तबारक व तआला अपने महबूब को कायनात में भेजना चाहा तो जमीन का फर्श बिछा दिया, आसमानों का शामियाना लगा दिया, चांद सितारों की रोशनी लगा दिया। ये महबूब तू आने वाला है, ये सारी सजावट तेरे लिए है। अब अगर अल्लाह के नबी आके चले जाते तो फर्श भी उड़ जाता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, आका की आमद। सुभान अल्लाह, सुभान अगर अल्लाह के नबी आके चले जाते अल्लाह ताला जमीन का फर्श भी उठा देता, आसमानों का शामियाना हटा देता, ये चांद सितारों की रोशनी भी खत्म हो जाती, कायनात खत्म हो जाती। महबूब जब तू चला गया तो किस काम के? इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि ला उक़सिमु बिहाज़ल बलद व अंता हिल्लुम बिहाज़ल बलद। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि तुम्हारे पास अल्लाह के नबी मौजूद हैं, तुमने अल्लाह के नबी मौजूद हैं। तो कुरान कह रहा है और अकीदे अहले सुन्नत पे के नबी जिंदा है। हमारे ईमान में है कि नबी जिंदा है। अब अगर ये बोले सलफी वहाबी नहीं वो तो खत्म हो गए, तो तुम काहे को हैं? जब वो खत्म हो गए तो तुम रह के, अरे तेरा वजूद खुद बता रहा है कि मेरे मुस्तफा मौजूद है। कायनात का जर्रा जर्रा बता रहा है कि मेरे आका आए थे तो गए नहीं है, आज भी हम में मौजूद है। अब मौजूद होने के लिए ईमान की सतह पर ईमान से गौर करना पड़ेगा। जिसका जैसा ईमान है वैसा महसूस करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस जमीन पर कल्ब की ईमान इतना मुनव्वर है कि हर मकाम पे हम मुस्तफा के जलवे देखते हैं, सहाबा में रसूल के जलवे देखते हैं, और अहले बैत में नबी की सीरत भी देखते हैं, सूरत भी देखते हैं। तो ये सारे जलवे तो मेरे आका अलैहिस्सलातु सलाम के हैं। अब सीरतुन नबी और मिलादुन नबी के मैं बता रहा था कि आपके पास मिलादुन नबी का तसव्वुर है, आप करते हैं और बड़े एहतमाम से करते हैं, और जितना ये चीख रहे हैं उतना और बढ़ते जा रहा। ये जितने बदअकीदा, जितने परेशान हैं, और अजीब बात है 12 रबीउल अव्वल शरीफ को ये बच्चे जब रोशनी लगाते हैं, जब चारों तरफ झंडियां लगाते हैं तो ये पूछते हैं क्या हो रहा है। हालांकि हर साल देख रहा, फिर पूछ रहा क्या हो रहा। और अजीब बदनसीबी की बात है, नादेड़ की बस्ती का हिंदू नहीं पूछ रहा, बस्ती का हिंदू नहीं पूछ रहा है, उसको मालूम है कि इनके नबी की विलादत का महीना आ गया है। वाह क्या बात है सरकार, बहुत खूब, सुभान अल्लाह।
یہ پوچھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. کامن سینس کی بات بتا رہا ہوں. اعتراض ان کو ہے, ان کو نہیں ہے. کسی غیر مسلم کی دکان کے سامنے جھنڈی لگا دو تو اعتراض نہیں. اور یہ بڑی داڑھی والا اس کی دکان کے سامنے جھنڈے لگا, یا ذرا ہٹا کے لگائیے, ذرا ہٹا کے لگائیے. یہ برداشت نہیں کر سکتا. اور حقیقت ہے کہ نبی کی ولادت کو برداشت نہیں کرنا یہ شیطان کی عادت ہے. ساری کائنات خوش تھی میرے آقا کی ولادت سے. جبرائیل علیہ السلام جب اترے, رحمتوں کی بارش کرتے ہوئے اترے, لاکھوں کروڑوں فرشتوں کے ساتھ اترے. اچانک اس پہ نظر پڑی, ملائکہ یونیورسٹی کا وائس چانسلر ابلیس پہ نظر پڑی. یہ روتے ہوئے بیٹھا ہوا تھا. کائنات کا ذرہ ذرہ خوش تھا, پرندے خوش تھے, چرندے خوش تھے, کائنات پوری خوش تھی. انہیں روتے بیٹھا ہوا ہے میلاد النبی, ولادت کے دن. تو جبرائیل علیہ السلام رک کے پوچھے کہ بھئی کیا تکلیف ہے تیرے, کیوں رو رہا ہے؟ تو بولا کہ یہ پیدا ہو رہے ہیں, محمد عربی پیدا ہو رہے ہیں. اب میرا منہ کالا ہوگا, حق کا بول والا ہوگا, میری سارا مشن برباد ہو جائے گا. اور ہر سال ان کی امت ان کا جشن میلاد مناتے رہے گی. تو میلاد پر اعتراض کیا ابلیس نے. تو جبرائیل علیہ السلام کو غصہ آیا. نظرت المجالس میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام کو اتنا جلال آیا, اس سے پہلے نہ کبھی آیا نہ اس کے بعد کبھی آیا. کیونکہ وہ رحمت کے فرشتے ہیں, عذاب لے کے تو آتے بھی نہیں ہیں. عذاب کے فرشتے الگ ہیں, یہ تو رحمت لے کے آتے ہیں, وہی لے کے آتے ہیں. مگر اتنا جلال آیا, نبی کی میلاد پر تکلیف پہنچ رہی ہے اس کو. تو حدیث شریف میں ہے کہ جبرائیل نے ایک ٹھوکر ماری, ایک لات ماری, تو یہ ملک عدم میں جا کے گرا. تو جبرائیل کی سنت ہے کہ جو میلاد پر تکلیف کا اظہار کرے, جبرائیل کی سنت پر عمل کرنا چاہیے. اللہ سلامت رکھے آپ کے دل سے. اور یہ سب کیا ہے, علی والے ہیں جن کے دلوں میں مولا کی محبت پیدا ہو جاتی ہے, ان کو ہر چیز کا مزہ آ جاتا ہے. لیکن رسول کا مزہ تو علی کو چھوڑ کے وہ بھی نہیں سکتا. میرے آقا کا ذکر اہل بیت کے بغیر نہیں ہو سکتا. اللہ کی محبت نبی کے بغیر نہیں ہو سکتی. کوئی اگر دعویٰ کرتا ہے کہ رسول کی ضرورت نہیں ہے خدا کی محبت کو, تو جھوٹا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کی خاطر مجھ سے محبت کرو اور میری خاطر میری آل سے محبت کرو. اللہ کی محبت نبی کو چھوڑ کے نہیں ہو سکتی, اور نبی کی محبت کا دعویٰ آل کو چھوڑ کے نہیں ہو سکتا. الحمدللہ یہ اللہ آپ کو سلامت رکھے کہ آپ کے دل میں آل رسول کی محبت اس لیے ہے کہ آپ کے دل میں محبت رسول ہے اور محبت رسول کا تقاضا ہے. تو عرض کر رہا تھا کہ ایک طرف سیرت کے جلسے ہوتے ہیں اور یہ نوجوان بچے, اب ظاہر ہے کہ اتنی بڑی داڑھی والا بیان کر رہا ہے, انہیں بھی دارالعلوم کا فارغ ہے, تو پبلک سمجھتی کہ بھئی یہاں بھی جلسہ ہو رہا نا, چلو سن لیں گے ذکر رسول. مگر میں تم کو فرق بتا رہا ہوں کہ سیرت النبی اور میلاد النبی کے جلسے میں کیا فرق ہے. اب سیرت النبی کے جلسے میں ہمارے بچے جا کے کھڑے ہو گئے, مسجد میں ہو رہا ہے وہاں, چلو سن لیں گے. اب ان کا ملا آیا اور آ کے تقریر کر رہا ہے کہ مسلمانوں ہمارے نبی کی سیرت بہت ہی سادہ زندگی تھی. اللہ کے نبی علیہ السلام کی زینت ایسی تھی کہ سرکار سوکھی روٹیاں کھاتے تھے, نمک کے پانی میں ڈبا کے جو کی روٹی کھاتے تھے, اور نبی پاک کے پاس بستر نہیں تھا, کھجور کی چھال ڈال دے کے ایک چمڑے کا گدا تھا, اس پہ سوتے تھے. اور نبی پاک علیہ السلام کی سیرت اتنی سادہ تھی کہ تین تک گھر میں فاقے رہتے تھے, بھوکے رہتے تھے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت یہ بہت سادہ زندگی ہے, گھر کے کام کاج کر لیتے تھے.
اور لوگوں کے سودا سلوک بھی لا لیتے تھے. اور ہمارے نبی کی سیرت اتنی سادہ زندگی تھی کہ اپنے ہاتھ سے کپڑے دھو لیتے تھے, جوتا بھی پھٹا تو اپنے ہاتھ سے دھو لیتے تھے. اب یہ سیرت النبی میں بول رہا ہے. نبی جوتا پھٹا تو سی لیتے تھے, اپنے کپڑے دھو لیتے تھے, سودا خود لا لیتے تھے, 3 دن تک بھوکے رہتے تھے. غلط نہیں بولا انہیں, غلط نہیں بولا, مگر تھوڑا سا اس کو غلط فہمی ہوئی. ایک ہے نبی کی سیرت اور ایک ہے انسان کامل کی سیرت. ایک ہے انسان کامل کی سیرت اور ایک ہے نبی کی سیرت. یہ جوتے سی لینا نبی کی سیرت نہیں ہے بھائی. نبی کی سیرت اس کو بولتے ہیں جو غیر نبی میں نہ ہو. نبی کی سیرت وہ بیان کرو جو غیر نبی میں نہ ہو. اب جوتے سی لینا, کپڑے دھو لینا, میں بھی کپڑے دھو لیتا ہوں, میں بھی سودا سلوک لا لیتا ہوں, میں بھی بھوکے رہتا ہوں, تو یہ نبی کی سیرت نہیں ہے, یہ ایک انسان کامل کی سیرت ہے. جوتوں کا پھٹے ہوئے جوتوں کا سینہ یہ نبی کی سیرت نہیں ہے. انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے کر دینا یہ نبی کی سیرت ہے. اختیار مصطفیٰ, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ میرے رسول کی نبی کی سیرت ہے. جوتے پھٹے سینا انسان کامل کی سیرت ہے. انگلی کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے کرنا یہ نبی کی سیرت ہے. میلے کپڑوں کو دھو لینا انسان کامل کی سیرت ہے. اور امت کے گناہوں کو دھونا یہ نبی کی سیرت ہے. بھوکے رہ کے پیٹ پہ پتھر باندھنا ایک انسان کامل کی سیرت ہے. اور یہاں غلط فہمی میں مت رہنا کہ میرے نبی مجبوری میں بھوکے رہتے تھے. تاثر تو یہ دے رہا ہے کہ رسول اللہ بھوکے رہتے تھے, 3 دن کا فاقہ رہتا تھا. ارے عقل کے اندھے, ایک بھوکے رہنا ہے مجبوری کا, کھانے کو کھانا نہیں ہے بھوکے, اور ایک بھوکے رہنا ہے اختیار کے ساتھ. اختیار کے ساتھ بھوکے رہنا ہے. رمضان کے مہینے میں 500 روپے کی افطاری لے کے آئے, میوہ لے کے آئے, پھل لے کے آئے, اور گھر میں آنے سے پہلے بیوی, دہی بڑے, مرچیاں, بھجیے پورے تیار کر کے رکھے. افطار کے وقت کے لیے 5 منٹ باقی ہے, 10 منٹ سامنے رکھ کے گھوٹ لیتے بیٹھا ہوا ہے. کھاتا کیوں نہیں؟ مال تو تیرا ہی ہے نا, ہر چیز تیری ہے, کھاتا کیوں نہیں؟ بولے شریعت کی ممانعت ہے, جب تک کہ افطار کا ٹائم نہیں ہوگا نہیں کھائے گا تو بھوکا دن بھر ہے, کھاتا نہیں. یہ جو دن بھر جو فاقہ ہے یہ مجبوری کا فاقہ نہیں ہے, یہ اختیار کا فاقہ ہے. یہ اختیار کا فاقہ ہے. مالک ہو کے نہیں کھا رہا ہے, مال تیرے سامنے تیرا رکھا ہے نہیں کھا رہا ہے, شریعت کا تقاضا ہے نہیں کھانا. تو میرے نبی جو بھوکے رہتے تھے اس کا یہ مطلب نہیں تھا میرے آقا مجبور تھے, کائنات کے مالک تھے مگر نہیں کھاتے تھے. پوری کائنات پر اختیار تھا میرے نبی کا مگر نہیں کھاتے تھے. اور 2 جملوں میں اور سن لو, سب کو کھانے میں مزہ آتا تھا, میرے مصطفیٰ کو بھوکے رہنے میں مزہ آتا تھا. اللہ جیسی طبیعت بناتا ویسی ہے, حضور کو بھوکے رہنے میں مزہ آتا تھا, ہم کو کھا کے مزہ آتا تھا. تو ایک فاقہ اضطراری ہے, ایک فاقہ اختیاری ہے. تو اب اگر کسی نے یہ کہا کہ میرے نبی بھوکے رہتے تھے, اور ان کو ایک حدیث یاد آتی ہے غزوہ خندق کی, مگر دیکھو جگہ جگہ میرے اللہ نے میرے نبی کے پاور کو بتایا. یہ اندھے پڑھتے کیوں نہیں ہیں؟ خالی سیرت کا ایک پہلو لے لیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم سیرت بیان کر رہے ہیں, مگر جہاں جہاں تم جو باتیں بتاتے ہیں وہاں پر بھی میرے نبی کا پاور معلوم ہوتا ہے, میرے نبی کا اختیار معلوم ہوتا ہے. اور کیسے ہو سکتا ہے بھائی کہ آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک اللہ نے ہر ایک کو پاور دے دیا,
ہر ایک کو پاور دے دیا, ہر ایک کو اختیار دے دیا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نبیوں کا سردار بنایا اور پاور نہیں دیا؟ نبیوں کا سردار بنایا, پاور نہیں دیا. موسیٰ علیہ السلام فرعون سے بھاگ رہے ہیں, فرعون کی فوج مقابلہ کر رہی ہے. موسیٰ علیہ السلام سمندر میں ڈال دیے گھوڑے, اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے زمین بنا دی, سمندر سے پار ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو لے کے موسیٰ علیہ السلام ڈیزرٹ میں پہنچ گئے, پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے. تو اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کو حکم دیا کہ موسیٰ اپنا ڈنڈا لکڑی پتھر پہ مار. اے موسیٰ اپنے عصا, قرآن ہے نا بھائی, ہو گئی تبلیغ نصاب توڑی گئی ہے قرآن میں ہے کہ اللہ نے کہا کہ اپنا ڈنڈا مار. موسیٰ علیہ السلام نے پتھر پہ چٹان پہ ڈنڈا مارا تو 12 چشمے نکل گئے. 12 چشمے نکل گئے. وہ تو موسیٰ تھے جو چٹان پہ پتھر مار کے 12 چشمے نکال لیے, اور غزوہ خندق میں ایک قطرہ پانی نہیں تھا. غزوہ خندق میں ایک قطرہ پانی نہیں تھا. صحابہ آئے, یا رسول اللہ بچے بلک رہے ہیں, پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے. اور عقیدہ صحابہ کیا ہے؟ آج کل یہ بڑے تبلیغی بولتے نا, اللہ صاحب کو بولنا, اللہ صاحب کو بولنا تھا. ان کو معلوم ہے, صحابہ کو نہیں معلوم تھا. بھائی تم جب بھی حدیث پڑھیں گے, جب مشکل کوئی ہوتی تو صحابہ کے پاس, صحابہ نبی کے پاس آتے تھے. اپنی مشکل میں نبی کے پاس آنا یہ صحابہ کا عقیدہ ہے. اپنی مشکل میں نبی کے پاس آنا یہ صحابہ کا عقیدہ ہے. اور آج اہل سنت والجماعت اسی پہ عمل کرتے ہیں. جب مشکل ہوتی ہے تو یا رسول اللہ کیوں پکارتے ہیں؟ بولا ان سے پوچھو, جن کے سامنے قرآن نازل ہو رہا تھا ان سے پوچھو کیوں پکارے. اب پانی ختم ہو گیا, اللہ صاحب کو بولنا تھا نا مسجد میں جا کے, اللہ صاحب پانی ختم ہو گیا, اللہ صاحب پانی. مگر کوئی روایت ایسی نہیں ملتی کہ صحابہ کی جماعت جا کے دعا کر رہی ہے, اللہ صاحب پانی دے دو, اللہ صاحب پانی دے دو. پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے. شکایت لے کے مصطفیٰ کے پاس آئے, یا رسول اللہ پانی کا ایک قطرہ نہیں ہے. اللہ کے نبی نے یہ کہا کہ میں کیا کروں, نہیں ہے تو مجبور تو تم بھی ہے, میں بھی ہوں. پانی تمہارے پاس بھی نہیں ہے, پانی میرے پاس بھی نہیں ہے. مصطفیٰ جانے علامت مسکرا کے دیکھ رہے ہیں, میرے عاشقین مجھ سے فریاد کر رہے ہیں. فرمایا کہ کچھ پانی ایک کٹورا پیالہ ملے گا. وہ صحابہ ڈھونڈے, کیمپ میں گئے تو 100 مل کے جمع کرے تو ایک کٹورے میں پانی آیا. فرمایا لے کے آؤ, پانی لا کے رکھے. اب عقیدہ صحابہ دیکھو, حضور نے کہا سب اپنے اپنے برتن لے کے آ جاؤ, سب اپنے اپنے برتن لے کے آ جاؤ. وہاں بھی ہوتا تو پوچھتا کئی کے لیے برتن کیوں لانا. ارشاد رسول پہ سب بھاگے, اپنے اپنے ڈھیروں میں گئے, وہاں سے برتن اٹھا کے لائے, لا کے سامنے بیٹھ گئے. سب لا لیے برتن. میرے آقا نے پوچھا ہاں سر کا یا رسول اللہ جتنا برتن تھا سب لا لیے. میرے نبی نے اس تھوڑے سے پانی میں اپنی انگلیاں ڈالی اور دیکھتے ہی دیکھتے چشمے ابلنے لگے. دیکھتے ہی دیکھتے چشمے ابلنے لگے. ادھر پانی ابل رہا ہے, ادھر صحابہ اپنے برتن میں بھر رہے ہیں. حدیث شریف میں کہ 13,000 صحابہ 13,000 صحابہ نے برتن بھرا, سب پی لیے, گھروں کو لے کے چلے گئے. میرے نبی نے کہا سب کو پانی مل گیا؟ بولے یا رسول اللہ مل گیا. تو سرکار نے کٹورے میں سے ہاتھ نکالا تو وہ نہریں ختم ہو گئی. اب یہاں سے عاشقوں کا, مولویوں کا مزاج ملتا ہے. مولوی کہتا ہے پانی کون سا افضل ہے, پانی کون سا افضل ہے. اب مولویوں کی روایت پہ ملتا ہے آب زمزم افضل ہے. ایک آگے مولانا بولے حوض کوثر افضل ہے. عاشقوں نے کہا نہ آب زمزم افضل ہے نہ حوض کوثر افضل ہے, جو میرے نبی کی انگلیوں سے نکلا وہ پانی سب سے افضل ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سبحان اللہ سبحان اللہ. عشق و محبت کا مذہب الگ ہوتا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں جو نمونے عمل پیش کیے, اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی واقعی زندگی
اگر میرے نبی بھوکے نہیں رہتے تو تم کو بھوکے رہنا کہاں سے آتا؟ کہاں سیکھتے تم بھوکے رہنا ہے؟ میرے آقا بھوکے رہ کے بتا دیے کہ میں مختار ہو کے بھوکے رہتا ہوں، تم مجبور ہو کے رہے تو کون سی حیرت کی بات؟ ایک نمونہ عمل ہے میرے آقا کا، مگر یہ نمونہ میرے اللہ نے اپنے نبی علیہ السلام کے لیے جو نمونہ عمل ہے، اور بظاہر حضور کی زندگی اتنی سادی تھی کہ میرے آقا نے اپنے لیے کوئی خاص نشست نہیں بنائی تھی، اور یہ اللہ نے اتنا اہتمام کیا تھا میرے نبی کے آنے کا، جیسے آج آنے کے بعد شور ہو رہا ہے، ولادت سے پہلے بھی ایسی شور تھا۔ یہ خصوصیات نبی ہے، یہ میرے نبی کی سیرت پاک کا ایک روشن پہلو یہ بھی ہے کہ سب کے آنے کے بعد شور ہوتا ہے، میرے نبی کے آنے کے پاس آنے سے پہلے شور تھا۔ ہر پیغمبر کے زمانے میں میرے رسول کی آنے کی اطلاع دی، اور اتنی آمد کی اطلاع تھی کہ میرے نبی علیہ السلام کی ولادت سے پہلے اب ظہور ہونے والا ہے، ولادت ہونے والی ہے۔ خدا کی قسم یہود و نصارہ کو معلوم ہو گیا کہ نبی پیدا ہو رہے ہیں، عیسائیوں کو معلوم ہو گیا کہ ظہور ہو چکا، پیدا ہو چکے، عرب کے کاہنوں کو معلوم ہو گیا کہ نبی پیدا ہو چکے، جادوگروں کو معلوم ہو گیا کہ نبی پیدا ہو چکے۔ اتنا زیادہ میرے آقا کے آنے سے پہلے شور ہو چکا تھا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی جب ولادت ہوئی، میرے آقا کی حدیث شریف میں، بخاری شریف باب الاستسقاء کی حدیث ہے کہ میرے نبی کی 2 یا 3 سال کی عمر شریف ہے، مکے میں قحط ہو گیا، 3 سال تک بارش نہیں ہوئی۔ آج کل بیماری ہے نا، لوگوں کو بخاری سے کم پہ راضی نہیں ہوتے، کوئی حدیث سنو تو بولتا بخاری کی ہے کیا، اور بار بار بخاری بخاری بولنے والا بیٹھا ہوا ہے انڈونیشیا میں جا کے نہیں، بہت پہلے بولتا تھا یہ کہیں نہ کہیں کسی کا ایجنٹ ہے، پبلک بولتی تھی، ہر ایک کے بارے میں بولتے تھے حضرت، اب اندر پڑا ہوا ہے نا، آنے کو تیار نہیں ہے۔ الحمدللہ کل بھی ہم اپنے وطن میں بیٹھے تھے، آج بھی بیٹھے ہوئے، غلامان مصطفیٰ کو کوئی جوکر نہیں ہے۔ یہ بیچ میں جو اٹھتے نا بلبلے، یہ کبھی بھی پھوٹ سکتے ہیں، چاہے ذاکر نائک کا بلبلا پھوٹے یا بپا کا بلبلا پھوٹے، یہ تو پھوٹنا ہی ہے، ان کو آج بھی تو کل ظاہر ہونا ہے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کی، میرے آقا علیہ السلام کی زندگی ہے کہ ہوتا ہے کہ جب میرے نبی 3 سال کی عمر شریف تھی، ایک روایت میں 2 سال، ایک روایت میں 3 سال، 3 سال تک مکے میں بارش نہیں ہوئی۔ اب ظاہر ہے کہ مشرکین کی عادت تھی، بتوں کی پوجا کرتے تھے، جانوراں کاٹ رہے ہیں، لات کو نہلا رہے ہیں، منات کو نہلا رہے ہیں، حبل کو نہلا رہے ہیں، عزا کو نہلا رہے ہیں، پورا خون چڑھا رہے ہیں، ننگے ہو کے طواف کر رہے ہیں حالت شرک میں۔ جتنے جتن تھے لوگوں نے کر ڈالے، جتنے جتن تھے یہ کر ڈالے، مگر بارش نہیں ہو رہی ہے۔ اب باب الاستسقاء کی حدیث ہے، یزید کا دادا، امیر شام کا باپ ابو سفیان حالت کفر میں آیا اور بڑے غصے سے آگے حضرت ابو طالب سے کہنے لگا، ابو طالب بڑی صلہ رحمی کی بات کرتے ہو، ہمدردی کی بات کرتے ہو، انسانیت کی بات کرتے ہو، دیکھ نہیں رہے ہیں کہ انسان مر رہے ہیں، جانور مر رہے ہیں۔ ابو طالب اٹھو، اب جملے سنو، بخاری جا کے کھول لینا۔ ابو طالب اٹھو، اپنے رب سے کہہ کے بارش کروا لو، اپنے رب سے کہہ کے بارش کروا لو۔ تو حالت کفر میں ابو سفیان جانتا تھا کہ ابو طالب کا وہ رب نہیں ہے جس کی ہم پوجا کرتے تھے، ابو طالب کا رب وہی ہے جو محمد عربی کا رب ہے۔ نہیں تو بخاری میں صحیح حدیث نکال دو۔ ابو طالب اٹھو، اپنے رب سے کہہ کے بارش کرا دو۔ پیٹ بھر کے بچے تھے ابو طالب کو، اولاد کثیر تھی، نابلد نہیں تھے۔ بھائی حضرت حمزہ کھڑے ہیں، حضرت عباس کھڑے ہیں،
सारा खानदान कुंभा खड़ा है और नबी की 3 साल की उम्र शरीफ है। अबू तालिब उठे, अल्लाह के नबी को गोद में लिए, रसूलुल्लाह को गोद में लिए, मुतालिबा था कि बारिश कराओ। अब बारिश कैसे होती थी ये सरकार अबू तालिब जानते हैं। क्या बात हो, दूतों को राजी करके आया, बारिश नहीं हुई, काबे में नंगा तवाफ करा, बारिश नहीं हुई। अब बारिश कराने के लिए उठे तो सरकार आपके हमारे नबी को गोद में लिए लेके काबतुल्लाह शरीफ के सहन में आए और अल्लाह के नबी की पीठ काबे को लगाई, अल्लाह के नबी की पुश्त अनवर काबे को लगाई और रब्बे काबा को पुकार के कहा कि अल्लाह मैं इस चेहरे का वास्ता देता हूँ, बारिश नाज़िल फरमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह क्या कहे। मैं इस चेहरे का वास्ता देता हूँ, इस तस्कल को गमामों में वजहिल करीम। बुखारी में आज तक वो हदीस मौजूद है जो अबू तालिब ने शेर पढ़ा, मैं इस चेहरे का वास्ता देता हूँ, बारिश नाज़िल फरमा। हदीस से पाक के अल्फाज है कि अबू तालिब को अभी मेरे नबी को अबू तालिब ने गोद में भी नहीं लिया। इतनी मूसलाधार बारिश हुई, इतनी मूसलाधार बारिश हुई और इतनी बारिश हुई कि पूरे कुएं भर गए, खेत सैराब हो गए। ये तो बचपन में। अब मुझे ये बताओ, अबू तालिब मेरे नबी को जो गोद में लेके गए भतीजा समझ के ले गए, क्या बात है, भतीजा समझ के ले गए, पेट भर के औलाद नहीं थी, नहीं, वो जानते थे कि ये खातिमुन नबी पैदा हुए हैं, ये सैयदुल अंबिया पैदा हुए हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये तो मेरे नबी के 3 साल की उम्र शरीफ की बात है। अब वही बाबुल इस्तिस्का बुखारी शरीफ, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी के ऐलान नबूवत मदीने पाक में आने के बाद फिर क़हत हुआ, फिर क़हत हुआ। बुखारी शरीफ की हदीस है, 3 साल तक बारिश नहीं हुई। तकलीफ में तो सब थे, बारिश नहीं हुई तो पूरे मदीने वाले तो तकलीफ में थे। अब जब सहाबा के पास पानी नहीं था तो क्या नबी के पास पानी था? कुएं सूख गए, बौलियां सूख गई, खेत जल गए, बच्चे पानी पानी को बिलक रहे हैं। तो सारे सहाबा इज्तिमाई तौर पर मस्जिद नबवी में जुम्मे की नमाज के बाद बाहर खड़े रह के शोर गुल करने लगे। बाहर बहुत पुकार, चीखो पुकार करने लगे। तो अल्लाह के नबी ने मस्जिद में से पूछा, क्या बात हो गई, क्या गड़बड़ हो रही है वहां पर? हिम्मत करके साहबा इजाजत लेके आके बोले, या रसूलल्लाह बहुत हो चुका, 3 साल से कतरा पानी नहीं है, हुजूर अब करम कर दीजिए। साहबा का अकीदा था जहाँ कोई कुछ नहीं कर सकता ये सब कुछ कर सकते हैं। अरे ये तो अकीदे साहबा है ना भाई। साहबा को नहीं मालूम था नमाज इस्तिस्का पढ़ना, जंगलों में जाके, मैदानों में जाके हाथ ऐसे रखना, वो सब कर दिए, सारे जतन कर दिए, बारिश नहीं हुई। अल्लाह के नबी से फरियाद करे, या रसूलल्लाह बारिश होना चाहिए। तो मेरे नबी ने अपनी आजिज़ी का इज़हार नहीं किया कि बारिश नहीं हुई तो मैं क्या कर सकता हूँ। साहबा जानते थे कि आप सब कुछ कर सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं, ये अकीदा साहबा है। इसलिए इन लोगों से कहता हूँ साहबा के तरीके पे अमल करो, अकल के अंदर साहबा के अकीदे पे अमल करो, साहबा के अकीदे पे अमल करो। नबी को क्या समझते थे? या रसूलल्लाह बारिश करा दीजिए। मेरे नबी मिंबर पे खड़े रहे, बचपन में काबतुल्लाह की दीवार से पीठ लगा दी तो बारिश हो गई और मेरे आका मिंबर पे खड़े हो गए और खड़े होके आसमान की तरफ देखे और देख के इशारा करे, अल्लाहुम्मा अलैना, अल्लाह हम पे नाजिल फरमा दे, अल्लाह हम पे नाजिल फरमा दे। इधर मेरे नबी इशारा कर रहे हैं। तो ये साहबा हजरत अनस अब्दुल्लाह इब्ने मसूद की रिवायत है कि नबी ऐसा इशारा करे तो मैदान ओहद की तरफ से बादल बरामद हुआ, ओहद के ऊपर से बादल बरामद हुआ और मेरे नबी ने अपना हाथ नीचे नहीं किया, मूसलाधार बारिश शुरू हो गई, मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। और ऐसी बारिश हुई कि साहबा को घर जाना मुश्किल हो गया और गए तो निकलना मुश्किल हो गया। 1 हफ्ते तक तूफानी बारिश हो रही है। बड़ी मुश्किलों से साहबा फिर मस्जिद नबवी में दूसरे जुमे को आए
آنے کے بعد نماز جمعہ کے بعد پھر شور ہوا. اللہ کے نبی نے کہا اب کیا ہوا؟ بولے یا رسول اللہ گھر ٹپک رہے، بہولیت بھر گئی، کھیت لبریز ہو گئے، بارش رکنا چاہیے. بارش رکنا چاہیے. کیا عقیدہ تھا؟ جو بارش کروا سکتا ہے وہ بارش رکوا بھی سکتا ہے. اور عقیدہ صحابہ بتا رہا ہے کہ میرے نبی کی حکومت صرف زمین پر نہیں ہے، میرے مصطفیٰ کی حکومت آسمانوں پہ بھی ہے. بھائی یہی عقیدہ تو لے کے آئے تھے صحابہ کہ یا رسول اللہ بارش ہونا چاہیے، رک جائیے. اللہ کے نبی کھڑے رہے، منبر پہ کھڑے رہے کہ خالی اتنا ہی فرما اللہم لا علینا حوالینا، اللہ ہم پہ نہ برسے، اطراف میں برسے. ایسے میرے نبی نے اشارہ کرنا فرمانا شروع کیا، ایسا گول دائرہ بنایا. تو حدیث پاک کے الفاظ ہیں کہ بادل چھٹتے چلے گئے، مدینے کے باہر بارش ہو رہی تھی، مدینے میں خطرہ بارش نہیں ہوئی. یہ ہے نبی کا اختیار. اور میرے رسول کی سیرت جو ہم بیان کرتے ہیں، یہ تو نبی پاک کی سیرت کے چند ایسے نمونے پیش کر دیتے ہیں کہ ظاہر ہے کہ یہ نوجوان، یہ چھوٹے بچے جو بیٹھے ہیں، ان کے سامنے نبی کا فاقہ بیان کرے تو بھوکے سے کس کو محبت ہوئی؟ بھوکے رہنے والے سے کس کو محبت ہوئی؟ اب ظاہر ہے کہ یہ جو سازش ہے سلفی وہابیت کی کہ نبی کی سیرت پاک کو اتنا ہلکا بیان کرو کہ لوگوں کے دلوں میں عظمت باقی نہ رہے. اور اس کے جواب میں ہم آقا کی عظمت اس لیے بیان کرتے ہیں کہ یہ ہر بچے کے دل میں عظمت مصطفیٰ پیدا ہو جائے، یہ اٹھ کے جائے تو عاشق رسول بن کے جائے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام. اور میں تو ایک زمانے تک غور کرتا رہا کہ پیغمبروں کا منصب تو اللہ کی مخلوق کی ہدایت ہے نا، کہ سارے مخلوق کی ہدایت کے لیے آئے تھے. مگر جس پیغمبر کی سیرت میں دیکھو بکریاں چرانا ہے، پیغمبر بکریاں چراتے تھے. میں حیران ہو گیا کہ اتنی بڑی ذات بکریاں چرانا. آپ چرائے؟ یہ جو سنتوں پہ عمل کرتے نا، سنتوں پہ عمل کرنا، ان سے پوچھو کبھی بکریاں چرا رہے؟ یہ سنت کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ پورے پیغمبروں کی سنت ہے بکریاں چرانا. اور اللہ کے نبی جو سید الانبیاء ہیں، بتایا یہ بکریاں چرانا تو وہ چھوٹی بات نہیں تھی نا. لنگرے بولتے کون ہے؟ او لنگرے بکریاں چراتا. اب بکریاں تو پیغمبروں نے بھی چرایا تھا، لیکن چرانے میں راز کیا ہے؟ اللہ کے نبی بکریاں چرائے. اور کرام ہے کہ بھئی اللہ کے رسول اتنی بڑی ہستی بکریاں کیوں چرائے؟ اس لیے ہمارے علماء کا کہنا یہ ہے کہ گھوڑا پالو تو غرور پیدا ہوتا ہے، گھوڑا پالو تو تکبر پیدا ہوتا ہے، بکریاں پالو تو انکساری پیدا ہوتی ہے. بکریاں پالنے سے انکساری پیدا ہوتی ہے. اب بکریاں چرانے میں راز یہ ہے کہ آپ حضرات دیکھے ہوں گے کہ بکریاں ایک فن ہے چلانا، ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. ہمارے ایک معتقد صاحب تھے، انہوں آ کے بولے میں فارم ڈال رہا ہوں بکروں کا، کیا لاگت سے ڈال رہے ہیں؟ نواب صاحب پوچھا. دیکھیے آپ 2 کروڑ کی لاگت سے تو میں بکرے ڈال رہا ہوں. مطلب انشاءاللہ 3 مہینے کے اندر 2 لاکھ روپے ہو جائیں گے. 2 کروڑ نا 3 مہینے 4 مہینے میں 2 لاکھ بھی تیرے ہاتھ کو نہیں آتے. ارے ایسا کہتا حضرت، ابھی تیرے کو آتا رہے بکریاں چرانا؟ اس کے فن سے تو واقف ہے. ایک سائنس ہے، یہ ہر ایک کے بس کی نہیں ہے. بکریاں چرانے میں راز کیا ہے؟ دیکھو آپ دیکھیں ہوں گے کہ بکریاں جب آدمی چراتا ہے ڈنگر، ہر جانور کے چرانے والے کے ہاتھ میں ہنٹر ہوتا ہے. گھوڑا چلانے والے کے ہاتھ میں ہنٹر، بیل گاڑی والے کے سامنے کوڑا، ہر ایک کے ہاتھ میں ہنٹر ہوتا ہے یا کوڑا ہوتا ہے. بکری چرانے والے کے ہاتھ میں نہ ہنٹر ہوتا ہے نہ کوڑا ہوتا ہے، کچھ نہیں ہوتا. اب بکریوں کی ایک عادت ہے
जब चरने के लिए निकलते हैं तो मैदान में फैल जाते हैं, पूरे मैदान में बकरियां फैल जाती हैं, कोई उधर चल रहा है, कोई उधर चल रहा है, कोई उधर चल रहा है, और चरवाहा जो है एक ऊंचे टेले पे जाके खड़े हो जाता है और पूरे बकरियों पे नजर रखता है, कोई भेड़िया नहीं आना, कोई उनको चुराना नहीं, बस दूर से नजर रखता है। तो सैयदुल अंबिया जैसी अजीम शख्सियत जात से अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब बकरियां चरा, ये ट्रेनिंग है कि हर एक की उम्मत उसके गांव तक महदूद रहेगी, तेरी उम्मत तो सारी कायनात में फैली रहेगी, तेरी उम्मत सारे कायनात में फैली रहेगी। और महबूब तुझे उस मकाम पे मैं खड़ा करूंगा कि हसा रब्बू का मकाम महमूदा, इतनी बुलंदी पे तुझे खड़ा करूंगा कि कायनात पे जहां तेरी उम्मत होगी तेरी नजरों के सामने होगी। मेरे महबूब बकरियां चरा, ये ट्रेनिंग है। और एक देखो आप बकरियों की एक आदत है, चलते चलते कोई उधर भाग जाती, कोई उधर भाग जाती, अब सीधा चलते चलते ऐसा मुड़ के वो झाड़ के पास, वो झाड़ के पास। मगर बकरियां चराने वाले में इतने पेशेंस और बुर्दबारी होती है कि ये भिदक के जाते हैं और मोहब्बत से इशारे से कुकु बुलाता, जितनी बार ये भागे हैं उतनी बार मोहब्बत से बुलाता है। बकरियों को मारता नहीं है, इनके बिदकने पे, इनके भागने पे बार बार बुलाता है। तो अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब बकरियां चरा, तेरे बुलाने पे अबू बकर भी आ जाएंगे, उमर उस्मान भी आ जाएंगे, तेरे बुलाने पे ये भी आ जाएंगे। और कुछ ऐसे शरीर होंगे कि तू बुलाता जाएगा ये भागते जाएंगे, इनके भागने पे दिल बर्दाश्त मत होना, ये 100 बार भागे 100 बार मोहब्बत से बुलाता है। तो ट्रेनिंग है मेरे महबूब बकरियां चरा, ये ट्रेनिंग हो रही है। बजाय मेरे नबी के बकरियां चराना तुमको नजर आता है, नबी बकरियां चराते थे, ये राज़े इलाही है क्यों चराते थे। और ये बकरियों की एक अजीब आदत है, जब रात को बकरियां चरवाहा लेके जब निकलता है अपने आरामगाह की तरफ, तो बड़े बड़े तगड़े बकरे नाने उर्दू न्यूज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को क्लिक करें। बेल आइकन को क्लिक करने से होगा ये कि आपको लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट की नोटिफिकेशन मिलती रहती, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।